अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सहाफ़ती दुनिया न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अबू ज़र। नाज़रीन, जिस तरह के लाहौर और पंजाब और स्पेशली पूरे पाकिस्तान में ही रोज़ बरोज़ जो हैं वो डिज़ीज़ जो हैं, अमराज जो हैं वो बढ़ती ही चली जा रही हैं। अगर आज हम पोलियो की बात करें, वो भी पंजाब और पूरे पाकिस्तान में पोलियो के भी काफ़ी जो केसेस हैं वो रिपोर्ट हो रहे हैं। गुज़श्ता काफ़ी सालों से पोलियो के ऊपर बहुत ज़्यादा वर्क किया जा रहा है, पोलियो टीमें जो हैं वो काम कर रही हैं, लेकिन इसमें मज़ीद भी जो है वो केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हो रहे हैं। इसी हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मुख्तार अहमद साहब, जो कि डायरेक्टर EPI पंजाब है। उनसे हम बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब कैसे हैं? ठीक हैं, खैरियत से हैं? डॉक्टर साहब, आज हम बहुत एक अवेयरनेस प्रोग्राम करने वाले हैं आपके साथ, और आपकी जो एक खूबसूरत और अवेयरनेस के हवाले से हम पब्लिकली लोगों के लिए आपकी जो बातें हैं वो बहुत ज़्यादा उनको फ़ायदेमंद होंगी। तो सबसे पहले ये मुझे बताइएगा कि ये पोलियो है क्या, और ये जो बच्चों में कैसे फैलती है ये बीमारी? जी, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ जी अबू ज़र साहब कि आपने मुझे मौका दिया कि ये जो कि पोलियो डेज़ चल रहे हैं, राइट, और अवेयरनेस हमारा एक बड़ा अहम कंपोनेंट है इस कैंपेन का, राइट, और मीडिया के तवज्जुह से पैगाम वालिदैन तक जाना बड़ा ज़रूरी है। पोलियो जो है ये सारी दुनिया में एक बड़ी वबा के तौर पर, बड़ी ख़तरनाक बीमारी के तौर पर जाना जाता था आज से कोई 30 साल पहले तक, जब इसके हज़ारों केसेस होते थे। और फिर इसकी वैक्सीन भी दरियाफ़्त हो गई, वैक्सीन इसकी लगती थी, और ये देखा गया कि कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो वैक्सीन के ज़रिए ख़त्म की जा सकती, कुछ ऐसी हैं जो कंट्रोल की जा सकती। जी बिल्कुल। आज तक दुनिया जब से बनी है उसकी हिस्ट्री में अभी तक एक बीमारी जो वैक्सीन के ज़रिए ख़त्म की गई है वो चीचक की बीमारी है, जिसको स्मॉल पॉक्स कहते थे। राइट। और ये 1977 में उसका आखिरी केस दुनिया में आया। सही। उससे पहले ये हज़ारों लोग जो है चीचक का शिकार होते थे। इस वक्त जो बीमारियां हैं, और ख़ास तौर पे जो बच्चों की बीमारियां हैं, उसमें पोलियो एक ऐसा मर्ज़ है जिसको ख़त्म करना जो है बहुत आसान है वैक्सीनेशन के ज़रिए, और दुनिया के तकरीबन तमाम ममालिक इसको ख़त्म कर चुके हैं। इस वक्त ये सिर्फ़ पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान जो दो ऐसे ममालिक हैं जहाँ कभी कभार इसके केसेस जो हैं वो आते रहते हैं। तो ये एक वायरस से फैलती है बीमारी। जी। और ये वायरस आम तौर पे पानी में, सीवरेज में या खाने पीने की अशिया में मौजूद होता है, और जब वो बच्चा अपने हाथों से वो चीज़ खाए, ये वो पानी पिए, जहाँ भी जरासीम से आलूदा वो पानी पिए, तो वो जरासीम उसके पेट में, आंतड़ियों में जाएगा, जहाँ ये वायरस जो है वो फिर उसकी अफजाइश होती है, और अल्टीमेटली ये वायरस जाके रीढ़ की हड्डी के ख़ास हिस्से को मुतासर करता है, जहाँ से फिर उसके जिस्म में फालज का असर शुरू हो जाता है। सही। तो ये एक मफलूज करने वाली बीमारी है। अगर खुदा न खासा किसी को बच्चे को ये हो जाए तो ये सारी ज़िंदगी के लिए अपाहज हो जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि इसकी तस्दीक जो है वो कैसे हो सकती है, और अगर इसकी तस्दीक होती है उसकी कुछ अलामात भी बताइएगा, और प्लीज़ ये भी बताइएगा कि अगर ये अलामात ज़ाहिर हो जाएं तो वालिदैन को सबसे पहले क्या करना चाहिए? जी बिल्कुल, ये जितनी भी वायरस की बीमारियां हैं वो आम तौर पर बुखार से शुरू होती हैं। ठीक है। तो बच्चे को कुछ दिन बुखार रहता है, और बुखार के साथ उसको बाकी जैसे वायरस में नज़ला, ज़ुकाम, गला ख़राब, इस तरह की चीज़ें भी हो सकती हैं। लेकिन इसका जो असल, मैंने बताया कि जो पता तब चलता है वालिदैन को जब उसका कोई ना कोई लिम्ब जो है, कोई ना कोई अज़ा, बाजू, एक बाजू, दो बाजू, या एक टांग, या दोनों मुतासर हो चुका होता है, जब वो उसमें, हाँ जी, उस वक्त फिर वो आम तौर पर डॉक्टर के पास जाते हैं, क्योंकि उससे पहले इस बीमारी का पता लगाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि इसके टेस्ट करने का एक ही तरीका है, वो है उस बच्चे के पाखाने को टेस्ट किया जाए, जो स्टूल है वो एग्जामिन किया जाए। तो मोस्टली जो आवाम को तो इस बात का पता है, और ना ही ये टेस्ट आम जगह पे अवेलेबल है। ये टेस्ट सिर्फ कंट्रोल लैब है एक WHO की, NIH इस्लामाबाद में, वहाँ इसका स्टूल टेस्ट कराया जा सकता है। तो ये है कि इसलिए इसकी चूँकि वैक्सीन अवेलेबल है, और ये हमारे रूटीन के हिफाजती टीकाजात के प्रोग्राम में शामिल है। पैदाइश के फ़ौरन बाद बच्चे को हम जो वैक्सीन देते हैं OPV की ज़ीरो, हम कहते हैं ज़ीरो डोज, उसमें OPV शामिल है, जो ओरल पोलियो वैक्सीन है, कतरे हैं 2 कतरे। फिर जब बच्चा 1.5 माह का हो जाता है तो उसको फिर एक पोलियो की खुराक मिलती है। फिर 2.5 माह का बच्चा हो जाए फिर एक पोलियो की खुराक मिलती है, और फिर 3.5 माह की उम्र में फिर एक पोलियो की खुराक मिलती है। सही। उसके बाद 2 इसको अब पोलियो के इंजेक्शन भी लगते हैं, जिसको हम इनएक्टिवेटेड पोलियो वैक्सीन कहते हैं, IPV का इंजेक्शन। ये भी गुज़िश्ता को 10-12 साल से हमारे प्रोग्राम में शामिल है। उसके 2 टीके भी लगते हैं। तो इस लिहाज से देखा जाए तो एक बच्चे को 1 साल की उम्र तक पहुँचने तक अगर ये कैंपेन की डोज ना भी ले तो 4 मरतबा उसको पोलियो के कतरे और 2 दफ़ा इंजेक्शन
یہ لگ چکے ہوتے ہیں، اور یہ ایسی اگر اس کو لگے ہوئے ہیں تو اس کو بیماری ہونے کے کوئی امکان نہیں ہے۔ صحیح۔ یہ پاکستان میں اس دفعہ ابھی تک صرف 2023 میں 2 کیسز اس وقت رپورٹ ہوئے ہیں جو کنفرم لیب کنفرم کیسز ہیں، ٹھیک ہے، وہ دونوں جو ہیں وہ کے پی کے ایک ضلع بنوں سے ہوئے ہیں۔ صحیح۔ پنجاب میں گزشتہ 3 سال سے کوئی کیس پازیٹیو نہیں آیا، آخری کیس 2020 اکتوبر میں آیا تھا۔ صحیح۔ اس کے بعد الحمدللہ پنجاب از پولیو فری، لیکن جب تک اس خطے میں موجود ہے۔ اچھا ہاں جی بالکل، وہ ڈیفینیٹلی ویسے ہی ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کے پنجاب بھر میں جتنی بھی پولیو مہم کے تحت جو آپ کی ٹیمیں کام کر رہی ہیں، تو اس میں آپ کتنے اضلاع میں کام ہو رہا ہے، اور جتنے اضلاع میں ہو رہا ہے اس میں آپ کو کوئی خاطر خواہ اس میں نتائج حاصل ہوئے ہیں؟ جی بالکل، یہ جو کمپین ابھی چل رہی ہے جو 2 تاریخ سے شروع ہوئی ہے، یہ تو ایک نیشنل کمپین ہے، یعنی کہ یہ تمام صوبوں میں بیک وقت چلائی جا رہی ہے۔ صحیح۔ اور اس کمپین میں ہمارے پنجاب کا جو ٹارگٹ ہے تقریباً ہمارے 2.25 کروڑ بچے جو ہیں وہ ان کو 5 سال سے کم عمر، 1 دن سے لے کر 5 سال سے کم عمر بچوں کو تمام کو پولیو کے قطرے پلائے جانے ہیں۔ جو ہمارے 3 بڑے شہر ہیں جیسے لاہور ہے، راولپنڈی اور فیصل آباد، یہاں پہ یہ کمپین جو ہے یہ 7 دنوں پہ کی چلتی ہے۔ 5 دن ٹیمیں جو ہے ڈور ٹو ڈور کام کرتی ہیں، پھر 2 دن رہ جانے والے بچوں تک کرتی ہیں۔ باقی جو ہمارے 33 ڈسٹرکٹس ہیں، ٹوٹل 36 ضلع ہیں، صحیح، تو 33 ضلعوں میں یہ ٹوٹل 5 دن کی کمپین ہوگی۔ 3 دن جو ہے وہ پورا ایریا کور کیا جائے گا، اور پھر 2 دن جو ہے رہ جانے والے بچوں کو۔ تو اس لحاظ سے یہ 36 کے 36 اضلاع پنجاب میں یہ کمپین بیک وقت جاری ہے، اور ٹیمیں جو ہیں اپنے ٹارگٹ کے مطابق کام کر رہی ہیں۔ جو بچے کسی وجہ سے رہ جاتے ہیں وہ جب کمپین کے آخری 2 دن ہوں گے تو صرف پھر انہی گھروں میں جایا جاتا ہے جہاں پہ بچے کسی وجہ سے رہ گئے ہیں، گھر میں نہیں ہیں، کسی دوسرے شہر میں گئے ہیں۔ تو اس لحاظ سے جب یہ کمپین ختم ہوگی پھر ہم دیکھیں گے کہ ٹوٹل کتنے بچے تھے جو 2.25 کروڑ میں سے وہ کور ہوئے اور کتنے بچے رہ گئے، اس کو بعد میں بھی فالو اپ کیا جاتا ہے۔ لیکن کمپین کی حد تک یہ ہے کہ ان 5 یا 7 دنوں میں ہم نے اس تمام بچوں تک پہنچنا ہے جو پنجاب کی حد میں موجود ہیں۔ ہم چونکہ پنجاب کو دیکھ رہے ہیں، لیکن اب چونکہ نیشنل کمپین ہے تو وہ کہیں بھی بچہ کہیں پہ بھی ہوگا تو آپ اس کو جو ہے وہ پلایا جائے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، اکثر لوگ جو ہیں وہ پولیو کے قطرے یا ویکسین پلانے سے جو ہے وہ اوائڈ کرتے ہیں، اور اس میں وہ طرح طرح کے جو ہے وہ اپنے بیانیے دیتی ہیں، تو آپ کے خیال میں یہ کیا لوگ موقف اختیار کرتے ہیں کہ ہمیں پولیو کے قطرے نہیں پینے، ہم نے ویکسینیشن نہیں لینی، تو ان کا کیا موقف ہوتا ہے اس میں؟ جی اس میں مختلف قسم کے، اب تو نسبتاً یہ کام ہے، لیکن شروع میں ظاہر ہے جب بھی کوئی نئی چیز آتی ہے تو لوگ طرح طرح کے توہمات ہوتے ہیں، مس انڈرسٹینڈنگ، مس کنسیپشن یا مختلف قسم کے ان کے اپنے عقیدے ہوتے ہیں۔ صحیح۔ تو اس وقت اگر ہم دیکھیں تو 2-3 قسم کے لوگوں کے ہیں۔ ایک تو وہ ہیں جو ذرا اس کو مذہب سے ریلیٹ کرتے ہیں کہ شاید یہ جائز نہیں ہے، لیکن یہ بہت کام ہے کیونکہ فتاوے موجود ہیں کافی علماء کے ہر فکر کر کے۔ دوسرا جو اس میں اہم ہے وہ یہ ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ ہم اپنے بچوں کو اتنی بار قطرے پلا چکے ہیں، جیسے میں نے بتایا کہ روٹین میں بھی 4 بار پلائے جاتے ہیں، 2 بار انجیکشن بھی دیا جاتا ہے، اور ہر 2-3 مہینے بعد کمپین میں پلائے جاتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ اس کی شاید ضرورت نہیں ہے۔ صحیح۔ لیکن جیسے میں نے پہلے بتایا کہ یہ چونکہ بیماری دنیا سے اب ختم کرنے کا ایک عزم ہے WHO کا، تو اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کی وائرس کی سرکولیشن کو روکا جائے، وائرس کو کل کیا جائے۔ وائرس کی سرکولیشن جب تک جاری رہے گی وائرس زندہ رہے گا، ایسے ہی ہے۔ تو اس کو مارنے کے لیے سرکولیشن ختم کی جائے۔ سرکولیشن اس کی کیا ہے، یا یہ سیوریج یا پانی میں جائے گا اور وہیں سے یہ ہیومن بینگ میں بچوں میں جائے گا ایسے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ابھی آپ نے WHO کی بات کی تو مجھے ایک بات یاد آ گئی کہ اس میں نے 1-2 ویڈیوز بھی دیکھی، کچھ برٹش ڈاکٹرز بھی تھے، اور وہ بھی جس طرح کہ آپ نے کہا کہ لوگوں کی مختلف آراء ہے اس کے بارے میں، تو اس میں بھی وہ ڈاکٹر صاحبان بھی بتا رہے ہیں کہ یہ جو WHO کی جو ہے وہ منظم ایک سازش ہے، یا مطلب کہ اگلے جو ہماری آنے والی جو نسل ہے اس میں بانجھ پن یا دیگر اس طرح کے امراض کو جو ہے وہ انجیکٹ کیا جا رہا ہے، تو اس میں کتنی صداقت ہے؟ اچھا اس میں تو بالکل آپ کی اس طرح کی بھی لوگوں کے ہوگا، لیکن میں نے اب بتا رہا ہوں کہ 1994 سے یہ کمپین شروع ہوئی ہوئی ہے، صحیح، اور 1978 سے یہ ویکسین دی جا رہی ہے روٹین میں، ٹھیک ہے، 94 سے کمپینز کے ذریعے دی جا رہی ہے، صحیح۔ اور ابھی جو لیٹسٹ مردم شماری ہوئی ہے اس میں ہماری آبادی جو ہے وہ 25 کروڑ ہوگی ہے، اس وقت شاید 12 کروڑ تھی۔ تو اگر اس طرح کا کوئی مسئلہ ہوتا تو نسل ہے وہ انکریز جو یہ اب ریپروڈیوس کر رہے ہیں سارے وہ لوگ، یہ تو خیر بالکل مناسب نہیں ہے، ان لاجیکل ہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ آپ کا شکریہ۔ ناظرین، اکثر لوگ یہی سوال کرتے ہیں کہ پولیو کے قطرے اور ویکسینیشن جو ہے وہ بچوں کو اگر ہم پلاتے ہیں تو اس کا نقصان تو نہیں ہوگا؟ بھائی نقصان تو ہوگا،
اگر آپ پولیو کے قطرے اور ویکسینیشن نہیں کرواتے. یہ انتہائی ضروری ہے. اگر پولیو کے قطرے اور ویکسینیشن آپ اپنے بچوں کو پلاتے ہیں تو اٹس مین کہ آپ اپنے بچوں کی زندگی کو محفوظ کر رہے ہیں. دنیا میں تقریباً تمام ممالک میں پولیو ختم ہو چکا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے اور ویکسینیشن کروائیں تاکہ ہمارے بچے جو ہیں عمر بھر کی معذوری سے بچ سکیں. اور یہ فیصلہ ہمیں آج کرنا ہے اگر ہمارے بچے نے کل چلنا ہے. آپ کا بہت شکریہ. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان سید ابو ذر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.